अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल है। आप सब दोस्तों गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अली मोहम्मद का सल्लैत अला इब्राहिम व अली इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद व अली मोहम्मद का बारकत अला इब्राहिम व अला अली इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। رب يسر ولا تعسر وأتمم الخير وبك نستغيث رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما جنت کی حروف کی گائیکی کا بیان ہم آپ سے تذکرہ کریں گے جنت کی حروف کیا گانا گائیں گی جنت کی حروف کی گائیکی کا بیان حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے موقوف روایت ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں جنت میں جب جنت میں لمبی نہر ہوگی اس کے دونوں کناروں پہ خوبصورت کنواری لڑکیاں آمنے سامنے قطار بنائے کھڑی ہوئی ہوں گی وہ نہایت خوش آواز میں گائیں گی جنت کے باشندے انہیں سنیں گے حتیٰ کہ وہ سمجھیں گے کہ اس سے بڑھ کر جنت میں لذت کا کوئی سامان نہیں ہے ہم نے کیا اے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وہ گانا کیا ہوگا کہا اللہ نے چاہا تو وہ تسبیح اور تحمید اور تقدیس اور رب العز و جل کی ثنا ہوگی صحیح اور ترغیب حدیث نمبر 3881 نمبر حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ سے موقوف ہے کہ روایت ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ جنت میں جنتی لمبی نہر ہوگی اس کے دونوں کناروں پہ خوبصورت کنواری لڑکیاں آمنے سامنے قطار بنائے ہوں کھڑی ہوں گی وہ نہایت خوش آواز میں گائیں گی جنت کے باشندے انہیں سنیں گے حتیٰ کہ وہ سمجھیں گے کہ اس سے بڑھ کر جنت میں لذت کا کوئی سامان اور ہے ہی نہیں ہم نے کہا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وہ گانا کیا ہوگا کہا اللہ نے چاہا تو وہ تسبیح تحمید اور تقدیس اور رب العز و جل کی ثنا ہوگی صحیح ترغیب 381 نمبر حدیث سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک آمین جزاک اللہ